الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے، کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں، ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے، اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے، اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی، وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی، چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے، تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے، اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط، اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں، جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں، ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے، اس میں گوشت، مچھلی، انڈا، دودھ، دہی، لہسن، پیاز،
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے. ہم نے مدرسے کے لیے زمین لے لی ہے. اگر جو جو بھائی مدرسے میں حصہ ڈالنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے گزارش ہے کہ جتنی بھی توفیق ہو اپنی وسعت کے مطابق مدرسے میں حصہ لیں تاکہ تا قیامت تک اس کا سارے ثواب آپ تک پہنچتا رہے. اسی کے ساتھ آج عمل شروع کرتے ہیں. اس موقعین جو عمل ہے یہ بہت نایاب ہے, لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, یہ ایک جنات کا عمل ہے.
لیکن اس میں ڈرنے کی بات نہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ بہت ہی طاقتور اور بہت ہی نایاب ہوں جو جنات موکل ہیں، ٹھیک ہے؟ جنات موکل میں نے اس لیے ان کو نام دیا کیونکہ یہ مسلمان ہیں، ہم اگر ان کو جنات کہیں گے تو میرا نہیں خیال کہ ان کے ادب کے لحاظ سے یہ لفظ مناسب نہیں۔ آپ نے ان جنات موکل کو حاضر کرنے سے پہلے آپ نے ایک سیاہی تیار کرنی ہے، طریقہ سیاہی تیار کرنے کا آپ اپنے پاس سے جو طریقہ آپ کو بتایا گیا ہے وہ آپ کریں گے۔ غور سے سن لیں، ان حضرات کو کرنے سے پہلے حضرات جنات موکل کی سیاہی حسب طریقہ تیار کر کے آپ اپنے پاس رکھ لیں گے۔ جو طریقہ سیاہی کا تیار کرنے کا بتایا گیا ہوا ہے اور کئی ویڈیوز میں بھی بتایا گیا ہے، وہی طریقہ آپ نے کفور کی سیاہی کو اپھاڑ کے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اور جب آپ کو ان موکلین جنات کی ضرورت پیش آئے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ بغیر زکات ادا کیے ہوئے اگر آپ یہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے بچے کے دائیں ہاتھ یا انگوٹھے کے ناخن کے اوپر یا پھر ہتھیلی کے اوپر جو حضرات مقلین کی سیاہی ہے وہ لگا دیں، اور جو عزائمت ہے جو اب میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گی وہ آپ نے پڑھ کر اس کے اوپر دم کرنا ہے۔ انشاءاللہ چند ہی منٹوں میں موکل حاضر ہو جائیں گے، جن کا نام غور سے سن لیں، بمشخ ملائخ، بشمیخ ملائخ شمونی ہوگا۔ یہ جنات کا حاکم ہے، وہ بہت ہی طاقتور موکل ہے۔ اس کے ذریعے آپ جو بہت سے گھروں میں پرابلم ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، کوئی ناجائز تعلقات کی وجہ سے یا کوئی ایسا گناہ کی وجہ سے یا کوئی لڑائی جھگڑا یا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے بھی ان سے مدد لی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اگر کوئی دشمن ہے وہ تنگ کر رہا ہے اور آپ کو پریشان کر رہا ہے تو اس سے بھی جان چھڑانے کے لیے یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ 300 مرتبہ روزانہ اس عزائمت کو پڑھیں اور لگاتار 21 دن تک اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ 21 دن بعد آپ بچوں میں مٹھائی تھوڑی سی منگوا کر تقسیم کریں، خود بھی کھائیں، انشاءاللہ اس عمل کی اب زکات بھی ادا ہو گئی۔ عزائمت یہ ہے، سلامن کونن من رب رحیم، یشمیخ ملیخ شمالونی، حاضر شو، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حاضر شو۔ جس دن 21 دن آپ کے مکمل ہو جائیں گے تو 21ویں دن یہ حاضر ہوں گے، اور ادب سے ان کو سلام کریں اور ان سے آنے کا جو ہے طریقہ پوچھیں، نمبر ایک۔ دوسرا، مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ نے جب زکات ادا کر لوگے تو مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ بیٹھ جائیے گا اور اپنے ہاتھ کے ناخن کے اوپر، سیدھے ہاتھ کے ناخن کے اوپر حضرات سیاہی جو طریقہ ہم نے بتایا ہے پہلے بھی، وہ آپ بنا کر رکھ کے اپنے ناخن پہ لگا لیجیے گا، اور جیسے ہی آپ پڑھ کر دم کریں گے تو انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں جو ان سے یہ جنات مقلین ہیں حاضر ہوں گے اور جو بھی آپ کا مشکل امور ہوگا اس میں آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ بفضل رب کے، آپ کی مدد اللہ پاک کریں گے۔ دیکھیں توکل مضبوط رب پہ کامل، یعنی کہ اگر آپ توکل مضبوط رکھتے ہیں تو اللہ پاک بھی آپ کی مدد کرتے ہیں۔ سب سے بڑا میرے رب کا نام ہے، ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ پاک کے سوا کوئی ایسی ذات، کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو آپ کے حجاب کے پردوں کو ختم کر دے اور آپ کے پاس جنات کی حاضری کر دے۔ اپنے رب کے خاص عبادت سمجھ کے عمل کیا کریں تو بہت جلدی آپ کامیاب ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سننے والوں کے لیے فرض ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔